इलेक्शन में राहुल गांधी ने भी कहा था कि मैं पार्लियामेंट में या पार्लियामेंट के बाहर भी स्टेट हुड के लिए आवाज उठाऊंगा, लेकिन इलेक्शन के बाद तो उन्होंने भी कोई बात नहीं की। नहीं, क्यों नहीं है? पार्लियामेंट चलने ही नहीं दिया, ये तो एजेंडे में था। पार्लियामेंट कहाँ चलने दिया? आपके मात्र 1.5 दिन पार्लियामेंट चला है हंगामाबाजी में, वो भी सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन पर डिबेट था, 75th ईयर को लेकर, कॉन्स्टिट्यूशन को लेकर। उसमें भी जब होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने कॉन्स्टिट्यूशन निर्माता बाबा साहब भीमराव अंबेडकर, उनके नाम से जो उन्होंने इंसल्टिंग वे में लिया है, तो वो 1.5 दिन भी उसमें शिकार हो गया। तो इसलिए अगर पार्लियामेंट रूटीन में चलता, जो अपोजिशन चाहती थी, जो कांग्रेस पार्टी चाहती थी, तो डेफिनेटली हमारे एजेंडे में था कि हम पार्लियामेंट के अंदर भी इसको बोलेंगे, पार्लियामेंट के अंदर भी इसको कंपेल करेंगे कि सेशन चल रहा है, आप कमिटेड है, आप बिल लाइए। हम सारे इंडिया अलायंस वाले तैयार थे, हम उस पर वोट करते और जम्मू कश्मीर को स्टेट रेस्टोर करने में मदद होती। वज़ीर आला को कुल जमाती डेलीगेशन लेकर वज़ीर आज़म से मिलना चाहिए, बात कर रहे थे कुल हिंद कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी G.A. मीर। उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक का काम मुकम्मल हो चुका है और तवक्को की जा रही है कि 7 और 8 जनवरी को ट्रैक ट्रायल की जाएगी। इस तरह कश्मीर से कन्याकुमारी तक रेल लिंक तकरीबन हम आवाम के मसाइल हल करने के लिए अपने वादे पर कारबंद हैं। बीजेपी की जानिब से उमर अब्दुल्ला सरकार को हदफ तनकीद बनाने पर मौसूफ ने कहा कि भाजपा ने गुज़श्ता 10 साल के दौरान कुछ भी नहीं किया है, सिर्फ यहाँ पर बेरोजगारों की एक फौज खड़ी कर दी है। नायब वज़ीर आला ने कहा कि सरकार ने सभी महकमों को बर्फबारी के पेश नज़र मुतहरिक रहने की हिदायत दी है। उन्होंने इंजीनियरों की तारीफ करते हुए कहा कि सरकार की कामयाबी में इंजीनियरों का बड़ा हाथ रहता है। शुक्रिया इसलिए नहीं कहूँगा कि मैं किसी और काम के लिए, शुक्रिया इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं परसों का कश्मीर के टूर पे था और अलग अलग सड़कों पे जाने का मुझे मौका मिला और कल हम पहलगाम भी थे। शाम को मैं वहां से कोई 8 बजे वापस निकला और सड़कों के ऊपर जो आपने मेहनत की, जो काम किया, उसके लिए आपका शुक्रिया और मुबारक। आप एक पढ़ी लिखी कौम है, इंजीनियर्स हैं, आपका बहुत बड़ा रोल है। इसमें कोई शक नहीं कि हम तो पॉलिसी बनाते हैं, सरकार तो पॉलिसी बनाती है, लेकिन सही मायने में वो पॉलिसी कैसी है, अच्छी है, बुरी है, ठीक है, ठाक है, क्या है, उसका नतीजा आपके हाथों में टिका होता है। हमने कोई पॉलिसी बना दी, गाड़ियां भी खरीद के दे दी, हमने बड़े रूल्स एंड रेगुलेशन भी बना दिए, लेकिन जमीनी सतह पे अगर वो इम्प्लीमेंट नहीं होगा तो हमारी उन पॉलिसियों का कहीं भी कोई फायदा नहीं। आप वो लोग हैं जो जमीन से जुड़े हुए हैं। मैं बड़ी मीटिंगों में ऑफिसर्स को भी कहता हूं और आप जो बाकी एम्प्लॉयज हैं उनको भी कहूंगा, आप सब यू आर द फेस ऑफ द गवर्नमेंट। आपका एक एक कदम लोगों के अंदर विश्वास बनाएगा कि सरकार कुछ कर रही है। आप जितने अच्छे कदम चलोगे हमारा भी नाम रोशन होगा, सरकार का भी नाम रोशन होगा, और जितने कदम आप दूसरी तरफ चलोगे, आप समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूं, तो उतनी ही बदनामी फिर सरकार की भी होती है, आपकी तो होती है, सरकार की भी होती है। और आप समझ सकते हैं कि किन हालातों से हम लोग निकल रहे हैं, ये सरकार निकल रही है। आपको समझाने की जरूरत नहीं, लेकिन हमने भी तैयार किया हुआ है। रुकावटें जितनी मर्जी आए, हम जम्मू कश्मीर के लोगों ने हमें चुन के भेजा है, तो उन रुकावटों को बेशक हमारे सामने आएंगी, उन रुकावटों को देखते हुए भी हम कोशिश करेंगे कि लोगों तक वो सहूलतें पहुंचें जिन सहूलतों के लिए जम्मू कश्मीर के लोगों ने जब जनाब उमर अब्दुल्ला साहब को चीफ मिनिस्टर बनाया या बाकी सरकार बनाई है। बर्फ हटाने के लिए वादी कश्मीर में नई मशीनें लाई गई हैं, बात कर रहे थे नायब वज़ीर आला सुरेंद्र चौधरी। आकाशवाणी श्रीनगर में हमारे साबिक साथी और मारूफ ब्रॉडकास्टर और न्यूज़कास्टर सैयद मुजफ्फर काशानी की वफात पर आज दूसरे दिन भी शहरबीन को ताज़ियती पैगामात मौसूल हुए हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला और दीगर लीडरान ने मारूफ ब्रॉडकास्टर सैयद मुजफ्फर काशानी के इंतकाल पर रंजो गम का इजहार करते हुए उनके अहल खाना से ताज़ियत की है। इधर PDF के सदर हकीम मोहम्मद यासीन, नौ अदबी कारवान पुलवामा के सरपरस्त अब्दुर्रहमान फिदा, आकाश कल्चरल फोरम अलिमनाग घाग, शहजार कल्चरल फोरम, जम्मू कश्मीर फिक्शन राइटर्स गिल्ड, कल्चर एंड साइंस फाउंडेशन कश्मीर, जम्मू कश्मीर रूह अदब फोरम बड़गाम, शम्स फकीर कल्चरल वेलफेयर सोसाइटी, गुलशन कल्चरल फोरम कश्मीर, थिएटर डायरेक्टर और फिल्मसाज मुश्ताक अली अहमद खान और जमीयत हमदानिया के सरबराह मौलाना रियाज अहमद हमदानी ने सैयद मुजफ्फर काशानी की वफात पर
गहरे रंज का इजहार करते हुए सोगवार खानदान से ताज़ियत की है। वाज़ेह है कि मरहूम सैयद मुजफ्फर काशानी की इज्तिमाई फातिहा खानी इतवार 5 जनवरी को उनके आबाई कब्रिस्तान वाक़ ज़ियारत बहाउद्दीन साहब नज़दीक संगीन दरवाज़ा नौहट्टा सुबह 11 बजे अंजाम दी जाएगी, जबकि बाद में मरहूम के लवाहकीन के घर वाक़ सेक्टर 2 गुलबर्ग कॉलोनी हैदरपुरा में ताज़ियती मजलिस मुनाकिद होगी। जम्मू कश्मीर में रिटायर हुए सरकारी मुलाजिम सख्त परेशानियों का सामना कर रहे हैं। बताया जाता है कि गुज़िश्ता 8 माह से रिटायर हुए मुलाजमीन पेंशन बकायाजात से अभी तक महरूम हैं। चंद मुलाजमीन नवंबर 2023 में रिटायर हुए हैं जिनको अभी तक भी बकायाजात अदा नहीं की गई हैं, जबकि उनके बिल मुख्तलिफ ट्रेजरियों में इल्तवा में पड़े हैं और यही हाल उनके जीपी फंड बिलों का भी है। जिला बारामूला के रिटायर मुलाजमीन ने जम्मू कश्मीर सरकार से मुतालबा किया है कि उनके पेंशन बकायाजात फौरी तौर पर वागुजार किए जाएं। उधर महकमे तालीम में काम करने वाले मास्टर ग्रेड असातिज़ा का कहना है कि उनकी पोस्टिंग में ताख़ीर हो रही है। हालांकि 1 माह पहले उनको तरक्की देकर मास्टर ग्रेड में शामिल किया गया था, लेकिन डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन कश्मीर अभी तक मास्टर ग्रेड असातिज़ा की पोस्टिंग करने में नाकाम रहे हैं। हालांकि जम्मू में 9 तरक्की याफ्ता मास्टर ग्रेड की पहले ही पोस्टिंग हो चुकी है। आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर से वाबस्ता सैयद अजहर बुखारी की हमशीरा आज सुबह इंतकाल कर गई। मरहूमा के लवाहकीन के मुताबिक उनका चहारुम सोमवार को उनके आबाई इलाके हफरू चाडूरा में अंजाम दिया जाएगा। इंतजामिया कमेटी तकिया कलंदर अमसाब उर्फ गोशबुग बेटबाग बड़गाम की इत्तला के मुताबिक हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का सालाना उर्स 6 और 7 जनवरी को अंजाम दिया जा रहा है। इस मौके पर कुरान खानी और महफिल समा का एहतमाम किया जाएगा। दरियास्तान गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की इत्तला के मुताबिक 6 जनवरी सोमवार को गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज का प्रकाश पर्व मनाया जा रहा है। इस सिलसिले में सबसे बड़ी तकरीब गुरुद्वारा छठी पातशाही रहनेवारी में मुनाकिद होगी। वाज़ेह है कि कल 4 जनवरी से गुरुपुरब के सिलसिले में अखंड पाठ का आगाज होगा और 6 जनवरी को दीवान सजाए जाएंगे। समन जम्मू कश्मीर की वजीर बराए तालीम और सेहत सकीना यत्तू ने आज श्रीनगर और अनंतनाग में कई अस्पतालों का अचानक दौरा किया और मरीजों की देखभाल की सहूलियात और अहम अद्वियात की दस्तयाबी का जायजा लिया। श्रीनगर में वजीर सेहत ने MLA जर्डीबल तनवीर सादक के साथ JLNM अस्पताल रहनेवारी का अचानक मुआयना किया और वहां तिब्बी सहूलियात, अद्वियात की फराहमी और तामीराती सरगर्मियों का जायजा लिया। बाद में सकीना यत्तू ने डाक बंगला अनंतनाग में महकमे सेहत के अफसरान के साथ एक जायजा मीटिंग में हिस्सा लिया और सेहत के शोबे में मरीजों की देखभाल को बेहतर बनाने के लिए कलीदी उमूर पर तबादले ख्याल किया। इस मीटिंग में डिप्टी कमिश्नर अनंतनाग, डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज कश्मीर, प्रिंसिपल GMC अनंतनाग और दीगर अफसरान मौजूद थे। सकीना यत्तू ने बाद में जच्चा बच्चा अस्पताल शेरबाग को मुंतकिल करके इसे किसी मुतबादिल जगह की तलाश करने के बारे में बात की। उन्होंने कहा कि ड्यूटी के दौरान किसी भी डॉक्टर को प्राइवेट प्रैक्टिस करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। और ये मीटिंग का जो कंसर्न है, क्योंकि इस वक्त विंटर चल रहा है, हेल्थ डिपार्टमेंट बहुत इम्पोर्टेंट डिपार्टमेंट है, लोगों को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। आज यहाँ पे एक रिव्यू लिया गया जिसमें ये डिपार्टमेंट से पूछा गया है कि पेशेंट केयर में कोई कंप्रोमाइज नहीं होना चाहिए और जो अटैच डॉक्टर्स हैं उनको डिटैच करना चाहिए। जो डॉक्टर्स प्राइवेट प्रैक्टिस करते हैं सर्विस के दौरान, ड्यूटी के दौरान, उनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई की जाएगी और जो डॉक्टर्स अच्छा काम करते हैं उनको अप्रिशिएट किया जाएगा, चाहे वो डिपार्टमेंट की तरफ से हो चाहे वो गवर्नमेंट की तरफ से है। जहां फंड की आप बात कर रहे हैं, फंडिंग तो आती है गवर्नमेंट के जरिए जो भी हॉस्पिटल्स को मिलना है, लेकिन हम चाहते हैं कि अलग हॉस्पिटल अगर अपना एक फंड कायम करें जिसमें डॉक्टर्स कंट्रीब्यूट करें, जो HODs हैं वो कंट्रीब्यूट करें और बाकी जो है, ताकि कभी कोई इमीडिएट पेशेंट आता है जिसको केयर नहीं मिल पाता है, कोई इमरजेंसी की मेडिसिन उसको खरीदनी पड़ती है जो वहां पे अवेलेबल नहीं होती है, तो वो उस चीज के लिए कहा गया है। अब ये एग्जामिन करेंगे क्या पॉसिबिलिटी है उसमें, अगर हो सकता है हम भी उसमें उनकी मदद करेंगे ताकि हम जो इमरजेंसी में जाने ज़ाया होती हैं, वक्त पे दवा नहीं मिल पाता है, महंगा इंजेक्शन नहीं ला पाते हैं, वो वहाँ पे फैसिलिटी अवेलेबल हो। जिम्मेदार वही लोग होंगे जो करने नहीं देते शिफ्ट, जो शोर उठाते हैं,
ہم نے کئی بار کوشش کی ہے کہ اس کو شفٹ ہونا چاہیے کیونکہ یہ ایک بہت سینسیٹیو جگہ ہے وہاں پہ، اور کوشش کر رہے ہیں، ابھی ایگزامن ہو رہا ہے، کیا ممکن ہوگا وہ ضرور ڈپارٹمنٹ۔ ہاسپٹل نیا بنانے کا ابھی پرپوزل نہیں ہے سرکار کے پاس، اور اس کو بنانے میں کافی ٹائم لگے گا، دیٹ از ناٹ امیجیٹ پاسبل، اور جو شفٹ کرنے کی سچویشن جو ہے اس کو ایگزامن کر رہے ہیں۔ یہ تھیں وزیر صحت سکینہ یتو۔ اوڑی سے ظفر اقبال کی اطلاع ہے کہ لچھی پورہ کے دازنا محلے میں آج ایک تیندوے نے شرافت علی خان کے گاؤں خانے میں گھس کر تقریباً 1 درجن بھیڑوں کو ہلاک کر دیا۔ پورے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا ہے، جبکہ ابھی ملی اطلاع کے مطابق وائلڈ لائف اور پولیس کی ٹیمیں موقع پہ پہنچ گئی ہیں اور تیندوے کو انہوں نے اپنی تحویل میں لیا ہوا ہے۔ اور پروگرام کے آخر میں یہ خبر کہ ریجنل لینگویجز ایسوسی ایشن کے صدر مصور معراج نے بھی معروف براڈ کاسٹر اور نیوز کاسٹر سید مظفر کاشانی کی وفات پر رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے سوگوار خاندان سے تعزیت کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی شہربین کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے۔ پروگرام کے میزبان اور ڈیسک ایڈیٹر اشفاق لون اور پروگرام کے ایڈیٹر اور نگراں مقصود احمد کو اجازت دیں۔ خدا حافظ۔ شہربین آپ تک پہنچانے میں ہمارے ساتھ تعاون کر رہے تھے خیبر سیمنٹس، مضبوطی اور پائیداری کی ضمانت۔ خیبر سیمنٹس، اپنے تعمیرات دل سے بناؤ۔ محبت وہی جو دل سے ہو، بات وہی جو دل سے کہی جائے، دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے، رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے۔ دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے، دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے۔ اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنائیں۔ خیبر سیمنٹ، دل سے بناؤ۔ یہ آکاشوانی سری نگر خبرن ہند یہ بلٹن ہیت چھس بہ موشوق کاپرنوی گوڑ خاص خبرن پہ اخ نظر۔ وزیر اعظم نریندر مودین کور دل مز واریاہن ترقیتی پروجیکٹن ہند دسلاب، وونک بھارت بنیو سیاسی تو اقتصادی پائیداری ہنز اخ شاندار مثال۔ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ دہرو وندس دوران بجلی سان سارے بنیادی سہولت یاف تھونک ارادہ۔ جموں کشمیرس مز مارچ ریتس تام 30,000 سولر روف ٹاپ لاگنک نشان مقرر، چیف سیکرٹری۔ تو یہس وری کس ریپبلک ڈے کیمپس مز 2300 پیٹ NCC کیڈٹ شرکت کران۔ خبر تفصیل سان۔ وزیر اعظم نریندر مودین تل آز دل مز واریاہن ترقیتی پروجیکٹن دست، ات ست تھوک واریاہن پروجیکٹن کن کن تہ۔ تمو کور اشوک وہار حالی تعمیر کرنا آمتن 700 فلیٹن دسلاب۔ تمو تل 3 ارب روپین ہند لاگت ست تعمیر کرنا آمتس CBSE کس اکس دفتر کمپلیکسس تہ 10۔ ات ست لج وزیر اعظمن دلی یونیورسٹی مز 6 ارب روپیہ لاگت والن 3 پروجیکٹن کن کن۔ ات موقع پہ خطاب کران ون وزیر اعظمن زِ ؤری 2015 عالمی سوتھرس پہ ملکک وقار پائیدار کرنک وری۔ وزیر اعظم نریندر مودین کور خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ ہندس ورث پاک کس موقع پہ لوکن مبارک۔ تمو کور ہر کنس ہند باپت خوشی تو امنک دعا۔ نریندر مودین کر اقلیتی معاملن ہندس وزیر کرن رجیجوس اخ ژادر حوالہ یس ورث پاک کس موقع پہ تمن ہند طرف اجمیر شریف درگاہ کھالنے یی۔ سائنس تو ٹیکنالوجی ہند مرکزی وزیر ڈاکٹر جتیندر سنگھن لج آز کڑاپا ضلعس مز موراگڑی گامس مز واریاہن ترقیتی پروجیکٹن کن کن۔ تمو کر تتہ زنان سربراہ والن سیلف ہیلپ گروپن ست کت بات۔ تمو وون یم گامی زنانن با اختیار بناونس تو زندگی ہندس معیارس مز بجائی انہ خاطر اہم کردار نبھاوان۔ لیفٹنٹ گورنر منوج سنہاہن مشہور سماجی کارکن تو زنانن ہندین حقوقن ہنز علم بردار ساوتری پھولے تہندس زادوہس پہ خراج عقیدت ادا کورمت۔ اکس پیغامس مز وتلو LGN سماج کن پتھ کھور طبقہ کن لوکن ہنز خدمت کرن تو تہندس زندگی ہندس معیارس مز بجائی انس مز ساوتری ہنز کام۔
وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ ووٚن زِ سرکار چھِ بجلی ہٕنٛز صورت حال بہتر بناونہٕ خٲطرٕ قدم تُلان. تِمو ووٚن زِ یوٚدوے بجلی سپلائی منٛز کٹوتی چھِ کرنہٕ یِوان وۄنۍ گوٚو یِہُس چھِ صورت حال پرسُک مُقابلہٕ بہتر. وندٕ تیٲرین حوالہٕ ووٚن وزیر اعلیٰ ہن زِ سرکار چھِ کُنہِ تہِ صورت حالس سۭتۍ مُقابلہٕ باپتھ تیار. تِمو ووٚن شیٖن پینہٕ پتہٕ چھُ تِمن سٮ۪ٹھاہ تجرُبہٕ سپُدمُت تہٕ لوٗکن تام بُنیٲدی سہوٗلژ کُنہِ تہِ صورتس منٛز واتناونہٕ باپتھ چھِ قدم تُلنہٕ یِوان. نائب وزیر اعلیٰ سریندر چودھرین ووٚن زِ خدمژن ہٕنٛز فراہمی منٛز بجٲیی اننہٕ تہٕ ترقیٲتی قدم اثردار پٲٹھۍ عملاوٕنۍ یقینی بناونہٕ خٲطرٕ چھُ پالسی سازن تہٕ ٹیکنوکریٹن درمیان دوٚر رٲبطہٕ آسُن ضروٗری. تِمو کٔر یِمن کتھن ہٕنٛز باوتھ آز میکنیکل انجینئرنگ ڈویژن شالٹینگُک دورٕ کرنس دوران. تِمو ہیوٚت تتہِ قٲیِم کرنہٕ آمتِس صوبٲئی سوترٕ کِس کنٹرول روم کِس کامہِ جٲیزٕ. کمشنر آف ریلوے سیفٹی طرفہٕ یی اُدھمپور سرینگر ورمُل ریلوے پروجیکٹ کِس کٹرا ریاسی حصُک حتمی معائنہٕ 15 جنوری برونٛہہ کرنہٕ. شمٲلی ریلوے زونہٕ طرفہٕ یِن جموں کشمیرس منٛز اکھ نٔو وندے بھارت ریل گاڑِ تہٕ 2 میل ایکسپریس ریل گاڑِ پکناونہٕ. یِم ریل گاڑِ پکن شری ماتا ویشنو دیوی کٹرا تہٕ سرینگر ریلوے سٹیشنس درمیان. اکھ رپورٹ ہیتھ آکاشوانی نیوز سرینگرٕکۍ سربراہ طارق رٲتھر. ات ریلوے حصس پہ معائنٕچ کٲم اند واتنہٕ سۭتۍ سپدِ دِلہِ پٮ۪ٹھ سرینگر تام ریل پکناونہٕ باپتھ وتھ صاف تہٕ یِتھ پٲٹھۍ سپدِ کٔشیٖرِ پٮ۪ٹھ کنیا کُماری تام ریل رٲبطہٕ تہِ مُکمل. سرینگر آکاشوانی نیوزس سۭتۍ کتھ کران ووٚن شمٲلی ریلویزٕکۍ چیف پبلک ریلیشنز افسر ہمانشو اپادھیاہن USBRL پروجیکٹس پٮ۪ٹھ سپدان باقی کامہِ ہٕنٛدِ حوالہٕ. یہ جو پروجیکٹ ہے اس کی لمبائی ہے تقریباً 272 کلومیٹر. اس میں سے تقریباً دیکھا جائے تو 119 کلومیٹر خالی ٹنلز ہیں جس میں سے 255 کلومیٹر کمیشن ہو گیا ہے اور 17 کلومیٹر کا سیکشن ہے جو کہ کٹرا ریاسی کے بیچ کا ہے یہ ابھی کمیشن نہیں ہوا ہے. لگ بھگ یہ بن کر تیار ہو چکا ہے 17 کلومیٹر کا سیکشن. انسپیکشن ہونے کے بعد CRS صاحب کے کچھ آبزرویشن ہوں گے ریلوے دوارا ان کے کمپلائنس کیے جائیں گے. جو ان کے آبزرویشن ہوں گے جو بھی سدھاراتمک چیزیں وہ کہیں گے جو بھی ٹیکنیکل وہ ان پٹ دینے کو کہیں گے وہ سارے کے سارے ٹیکنیکل ان پٹ دے کے ان کے آبزرویشن کو کمپلائنس کیا جائے گا. کمپلائنس کرنے کے بعد CRS صاحب سے آتھرائزیشن ملے گا ٹو رن دا ٹرینس. اس کے بعد ہی ہم ٹرین چلانے کی استھتی میں ہوں گے. یہ سوتنتر بھارت کا انڈیپینڈنٹ انڈیا کا یہ سب سے مہتوپورن ریلوے پروجیکٹس میں سے ایک ہے. اور اگر کاسٹ کی بات کریں تو 42,000 کروڑ سے بھی زیادہ کا اس پہ خرچ آئے گا. وۄمید چھِ زِ وزیر اعظم نریندر مودی تُلن یِنہٕ والٮ۪ن أکِس دۄن دۄہن دوران نوِ دِلہِ ورچوئل طرزٕ جیٚمۍ ریلوے ڈویژنُک دس. یہ قدم چھُ ریلہِ دٔسۍ کٔشیٖرِ مُلکہٕ کٮ۪ن باقٕے حصن سۭتۍ رلاونٕچہِ عملہِ منٛز سٮ۪ٹھاہ اہم. طارق راتر آکاشوانی نیوز سرینگر. چیف سیکرٹری اٹل ڈولون ہیٚژ آز جوٚمہِ أکِس میٹنگ دوران جموں کشمیرس منٛز عملاونہٕ یِوان PM سوری گھر مُفت بجلی یوجنا ہندِس پیش رفتس سام. تِمو دِتۍ مُتلق افسرن ہدایت زِ تِم کٔرِن UT ہٕنٛدٮ۪ن سارنٕے ضِلعن منٛز مارچ رٮ۪تس تام 30,000 سولر روف ٹاپ نصب کرنُک نِشانہٕ پوٗرٕ. یہُس چھِ یومِ جمہوریہ کیمپس منٛز مختلف ریاستن تہٕ مرکز کیو زیر انتظام علاقن سۭتۍ تعلق تھاون وٲلۍ زٲیدٕ 2,300 NCC کیڈٹ شرکت کران یِمن منٛز 917 کورِ تہِ شٲمِل چھِ. نوِ دِلہِ آکاشوانی نیوزس سۭتۍ کتھ کران ووٚن NCC یِکۍ ڈائریکٹر جنرل لیفٹیننٹ جنرل گربیر پال سنگھن زِ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکڑ کرن 5 جنوری رسمی پٲٹھۍ امہِ کیمپٕچ شروعات. صحت تہٕ طبی تعلیٖم ہٕنٛدۍ وزیر سکینہ یوتون ہیٚژ آز زٔڈبل کِس MLA تنویر صادقس سان رٲنۍ JLNM ہسپتالُک دورٕ کٔرِتھ تتہِ بٮ۪مارن دٔستیاب سہوٗلژن سام. ٹرانسپورٹ خوراک سول سپلائی تہٕ گراہک معاملن ہٕنٛدۍ وزیر ستیش شرمان ہیٚژ آز سرینگرٕ 2 بیوٚن میٹنگن دوران یِمن محکمن ہٕنٛدِس کامہِ کارس سام. تِمو دِتۍ خوراک سول سپلائیز محکمس ہدایت تِم گژھن کشمیر صوبس منٛز غذٲیی چیٖزن ہٕنٛز دٔستیٲبی یقینی بناوٕنۍ یُتھ ونٛدس دوران گراہکن مُشکِل پٮ۪ن نہٕ ویترٕنۍ. آکاشوانی ہٕنٛدۍ سٲبق نیوز ریڈر سعید مظفر کاشانی سُنٛد اجتماعی فاتح خانی یی 5 جنوری آتھوارِ دۄہ صبحس 10 بجہِ نوہٹھس نکھٕ زیارت بہودیٖن گنج بخش رحمتہ اللہ علیہس نزدیٖک مقبرس پٮ۪ٹھ انجام دِنہٕ. خبرن ہٕنٛدِس شعبس چھِ لگاتار تِہنٛدِس رحمتِ حق سپدنس پٮ۪ٹھ تعزیتی پیغام واتان. آکاشوانی سرینگر نیوزس سۭتۍ وابستہٕ سعید اظہر بخاری سٕنٛز ہمشیر تہِ سپٕز آز صبحس رحمتِ حق. نیوز روم عملن بوو دۄکھلہٕ دیالس سۭتۍ تعزیت تہٕ ہمدردی ہُنٛد اظہار. حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمتہ اللہ علیہ ہُنٛد ورثہٕ حوالہٕ چھُ آستانہِ عالیہ امہٕ صٲب گوشہٕ بُگ
بٹ باغ بڈگامہ 6 جنوری قرآن خوانی تو 7 جنوری صوفی محفل ہند سنز کرنے یوان. سرینگر شہر سان رود آز تہ وادی ہندین اکثر ضلعن مز اوبر نپ تو آز صبح پہ روز واریاہن علاقن مز سخت وُنل تہ یم کن صبح گاڑین ہند یون گھن متاثر رود. سانیو نمائندو خبر دژمژ زِ سرینگر جوم قومی وتھ روز آز دوطرفہ ٹریفک باپت یلہ. سونمرگ کرگل وتہ پہ تہ آو آز گاڑین کرگل پہ سونمرگ ینک اجازت دن یل زن مغل روڈ ٹریفک ین گھن باپت مکمل بند چھ. ون لکن سپد آز صبح سرینگر ہوئی اڈس پہ وڈون مز زیر اما پوز ون کی کال برو خبرن ہندس شعبس ست کت کران وون ایئرپورٹ اتھارٹی ہند ڈائریکٹر جاوید انجمن زِ آز شیڈول سارے وڈون ہند یون گھن سپد شامس ژیر تام مکمل. موسمیات محکمہ پیشن گوئی مطابق جموں کشمیر مز پگہ شام تان بالائی علاقن مز کم کاس رود یا شین پینک امکان. سرینگر آز دُک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 2.5 ڈگری سیلسیس تو رات رات ہند کم کھت کم درجہ حرارت آو -2.2 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے یل زن جمع آو آز دُک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 20.5 ڈگری سیلسیس تو رات رات ہند کم کھت کم درجہ حرارت 7.3 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے. سرینگر پگہ آفتاب کھسنک وق صبح 7:17 تو آفتاب لوس شامس 5:33 پہ. اکہ وقفہ پتہ سپد اردو خبرن ہند بلٹن نشر. ات ست ووت خبرن ہند یہ بلٹن اند. ٲسِن اجازت خدایس حوال. آداب سامعین، یہ آکاشوانی سری نگر ہے. پیش ہیں خبریں. سب سے پہلے سرخیاں. وزیر اعظم نریندر مودی نے دلی میں متعدد ترقیاتی پروجیکٹوں کا کیا افتتاح. کہا بھارت بن گیا ہے سیاسی اور اقتصادی استحکام کی ایک عظیم مثال. وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے موسم سرما کے دوران بجلی سمیت تمام بنیادی سہولیات دستیاب کرانے کا دہرایا عزم. جموں کشمیر میں مارچ مہینے تک 30,000 سولر روف ٹاپ نصب کرنے کا نشانہ مقرر. چیف سیکرٹری. اور اس سال کے ریپبلک ڈے کیمپ میں 2,300 سے زائد NCC کیڈٹ کر رہے ہیں شرکت. خبریں تفصیل سے. وزیر اعظم نریندر مودی نے آج دلی میں کئی ترقیاتی پروجیکٹوں کا افتتاح کیا اور اس کے ساتھ ساتھ متعدد پروجیکٹوں کا سنگ بنیاد بھی رکھا. انہوں نے اشوک وہار میں حال ہی تعمیر کیے گئے 1,700 فلیٹوں کا افتتاح کیا. انہوں نے 3 ارب روپے کی لاگت سے تعمیر کیے گئے CBSE کے ایک آفس کمپلیکس کا بھی افتتاح کیا. اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم نے دلی یونیورسٹی میں 6 ارب روپے لاگت والے 3 پروجیکٹوں کا بھی سنگ بنیاد رکھا. اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ سال 2025 عالمی سطح پر ملک کے وقار کو مستحکم کرنے کا سال ہوگا. وزیر اعظم نریندر مودی نے خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے عرس پر عوام کو مبارکباد دی ہے. انہوں نے ہر ایک کی زندگی میں خوشی اور امن کی دعا کی ہے. نریندر مودی نے اقلیتی امور کے وزیر کرن رجیجو کو ایک چادر سپرد کی ہے جو عرس کے موقع پر ان کی طرف سے اجمیری شریف درگاہ پر چڑھائی جائے گی. سائنس اور ٹیکنالوجی کے مرکزی وزیر ڈاکٹر جتیندر سنگھ نے آج کڑپا ضلع میں مراگڑی گاؤں میں کئی ترقیاتی پروجیکٹوں کا سنگ بنیاد رکھا. انہوں نے وہاں خواتین کی سربراہی والے سیلف ہیلپ گروپوں کے ساتھ بات چیت کی. انہوں نے کہا کہ سیلف ہیلپ گروپ دیہی خواتین کو بااختیار بنانے، ان کی مالی شمولیات میں شامل کرنے اور ان کے معیار زندگی میں بہتری لانے میں کلیدی رول ادا کر رہے ہیں. لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے معروف سماجی اصلاح کار، تعلیم دان اور خواتین کے حقوق کی علم بردار ساوتری پھولے کو ان کے جنم دن پر خراج عقیدت ادا کیا ہے. ایک پیغام میں ایل جی نے سماج کے پچھڑے طبقے کے لوگوں کی خدمت کرنے اور ان کے معیار زندگی میں